مجھ سے غلطی ہوگی، میں نے عمران خان کی مخالفت کی جو سب کے سب لوگ مل کر عمران خان کے ساتھ مل کے میری ایسی تیسی کر رہے ہیں۔ شخصیت اور اپنی ذات کے بارے میں کوئی وضاحت دینا نہیں چاہتا۔ اہل پاکستان کا شکریہ جنہوں نے مجھے نشئی، شرابی، آئس کا عادی اور ان تمام تر الزامات کا تاج پہنایا۔ ایک ایسی لڑکی کے کہنے میں آ کر جس کی عمر 14 یا 15 برس ہے، جو نہ گواہی دینے کے قابل ہے، جس کی نہ بات پر یقین کیا جانا چاہیے، آپ نے تو جتنی میری کردار کشی کرنی تھی کر دی۔ میری ماں کو آپ لوگوں نے قبر میں جتنا تڑپانا تھا تڑپا دیا۔ اس ملک کے لیے میری تمام خدمات کو آپ نے چولہے میں ڈال دیا۔ ایک ایسی لڑکی کے کہنے میں آ کر جس کا انٹرویو لینا ہی چاہیے تھا، اس نے تنسیق نکاح کا دعویٰ کیا تھا، میں عدالت میں چلایا تھا۔ یہ جو نئے نئے یوٹیوبرز آ گئے ہیں، یہ جو نئے نئے صحافی آ گئے ہیں، انہوں نے آ کر پورے پاکستان کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ انٹرویو پہ انٹرویو، رمضان آنے والا تھا، میں رمضان ٹرانسمیشن کے لیے کئی چینلز پر کہتا رہا، لیکن کسی نے مجھے کام نہیں دیا۔ یہ خود ایک بہت بڑی مصیبت ہوئی تھی۔ وحید براد صاحب نے خودکشی کر لی تھی جب ان کو نمبر 2 کہا گیا تھا۔ میں نمبر 1 نمبر 2 تو ہوں نہیں، میں تو رمضان آپ کے لیے شروع کیے تھے، مجھے کیا ضرورت تھی؟ میں اپنے روزے اپنے ماں باپ کے ساتھ رکھتا جب زندہ تھے، یا پھر بشرا بچوں کے ساتھ رکھتا جب تک وہ لوگ تھے، یا پھر توبہ کے ساتھ رکھتا جب تک وہ تھے، جو رات رات میں چھوڑ کر چلی گئی۔ صرف فیم اور توڑ دیجئے، میں کسی کے لیے کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ جیو نے لکھا مجھے میں شیطان ہوں، ایکسپریس نے لکھا میں بد کردار ہوں۔ کیا لکھانی صاحب میرا کردار نہیں جانتے؟ کیا میر شفیع الرحمان صاحب نے میرا کردار نہیں دیکھا؟ میں ہزارہ لڑکیوں کے درمیان رہتے ہوئے بھی میں نے ان پر کبھی آنسی جانی تھی؟ میری کمزوری نہیں ہے کہ میں رو رہا ہوں، میں آپ کے لیے نہیں رو رہا، میں اس وقت ساتھ دل میں اللہ کو یاد کر کے رو رہا ہوں، کیونکہ بے شک مجھے اسی پر بھروسہ ہے جس کے بارے میں کہا گیا کہ میں اپنے آپ کو خدا سمجھتا ہوں، یا میں خدا کو نہیں مانتا۔ جو خدا کو نہیں مانتا وہ پھر کس کو مانتا ہے؟ میں نے یہ الزام بھی سہ لیا، جسی زبان پہ ہر وقت ہو سبحان رب العظیم سبحان رب العالی سبحان رب العظیم سبحان رب العالی، اس کو کہہ جا رہے ہیں کہ جس نے 5 حج کی ہو اس کو کہا جا رہے ہیں خدا کو نہیں مانتا۔ ایک لڑکی نے میرا پردہ پھاڑ دیا۔ وہ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے آڈیوز لگائی، میں نے آڈیوز اپنے پاس سے نہیں لگائی تھی، میں نے آڈیوز ریکارڈ نہیں کی تھی، مجھے آڈیوز بھیجی تو میں نے لگائی، میرا تو تم نے ریکارڈ کیا سارا، میرا تو پردہ تم نے پاڑا۔ کوئی میرے جسم پہ تانے کس رہا ہے، کوئی کسی چیز پہ کس رہا ہے، یا اللہ یہ دن دیکھنے جس میں موت کیوں آئی؟ لیکن اسے کوئی گرفتار نہیں کرتا۔ اس ملک میں FIA نہیں، سائبر کرائم نہیں، کوئی یہ ویڈیوز ریموو نہیں کرتا، کوئی ان یوٹیوبرز کو گرفتار نہیں کرتا کہ جو روز جا کر اسے سوالات کرتے، آپ کیا کیا، کیسے کرتے تھے، کیا کرتے تھے، ان میں مردانہ طاقت تھی؟ نہیں نہیں، یہ کوئی سوالات ہے، یہ کوئی صحافت ہے۔ میں نے 54 بچوں کو عمر کر دیا، میں نے 54 بچوں کو جو گمشدہ سے میں نے ان کو ٹھیک بھیجوایا، میں نے گیتا کو انڈیا بھیجوایا، میں نے 8 لوگوں کے ٹوٹے ہوئے ہاتھ کے لگوائے، میں نے کئی بچوں کے دل کا سوراخ بند کرایا، اس کا سلا پاکستان مجھے یہ ملا۔ میں نے جو کچھ کرنا تھا میں نے کر دیا۔ میں نے لودرا کی ایک بچی کو گاؤں سے اٹھا کر اس کو عزت دی تھی، ذلت نہیں دی تھی۔ اینکر نے یہ نہیں پوچھا کہ میں اگر مارتا ہوں تو کوئی تو نشان ہوگا، میں نہیں مارتا کسی کو، میں نے اپنے بچوں کا ہاتھ نہیں اٹھایا کبھی، میں نے سوائے پریشانیوں کچھ نہیں دیکھا۔ میں سپر اسٹار رہا پاکستان کا، لیکن 2 دن تک اس کے بعد پھر پریشان۔ آج توبہ کہتی میں خدا چاہتی ہوں، توبہ کو خدا میں نہیں دے سکتا، اپنے دور میں وہ چاہے تو لے لے جیسے بھی، وہ غیر شرعی ہوتی ہے۔ بشرا کو میں نے طلاق نہیں دیے، نہیں دی میں نے طلاق، جب میں اس کو طلاق دے دیتا تو بشرا کو کیسے دوں گا، نہیں دی میں نے طلاق بشرا کو، اور مجھے فرض کے واپس بھی کسی کے پاس نہیں جانا، میں جانتا ہوں مجھے کوئی مشورہ نہ دی، میں نے تو اصلیت میں 20 سال گزارے، میں جانتا ہوں 20 سال، 6 مہینے بند رکھا، 6 مہینے کمرہ سامنے، 6 مہینے کہاں سے ہو گئے، 4 مہینے تو شادی کو ہوئے۔ یہ مجھے کہتی تھی کھانا تم اپنے ہاتھ کو بناؤ، میں نے 8 دن کھانا اس لیے بنایا، کیوں لوگ میرے نام سے جل جاتے، میں نے کسی کا کیا بگاڑا ہے،
میں بولوں تو یہ ایسے کیوں بول رہا ہے، میں بات کروں تو ایسے کیوں کر رہا ہے، یہ نقل کرتا ہے، نقشے کرتا ہے، یہ شاہ رخ خان ہے، یہ فلا ہے. عجیب نہیں جا رہا تو کہ میں پردہ میں کمزوری ہے مجھ میں، یہ میری شرافت ہے کہ میں کمرے میں رہتے ہوئے اپنے نفس ممارا پہ قابو رکھتے ہوئے نفس لوامہ کو. آپ لوگ کیا جانے نفس ممارا ہے لوامہ کیا ہے؟ تو بس ابھی کچھ سامان پڑا ہوا ہے، جب چاہیں گے آگے لے جائیں. سر یہ کہنے لگے 18-15 کروڑ 15 لاکھ روپے کا یہ ڈائمنڈ کا ایک سیٹ ہے، یہ بھی لوں گی. میں نے کہا دانیہ یہ واپس آئیں گے؟ نہیں ابھی کیوں نہیں لوں گی. یہ جو ابھی کیوں نہیں لوں گی تھا نا، اس سے مجھے کچھ تکلیف ہو رہی تھی. میں نے کہا مجھے بلایا چل سے، میں تقریر کرنا چاہتا ہوں. عامر کو ضرور بلایا تھا لیکن مجھے کسی نے نہیں بلایا. یہاں سے میرا نقطۂ آغاز اختلاف کا ہوا تھا کہ میں کیوں نہیں وہ چل سکتا. اس نے اتنے جھوٹ بولے، اتنے جھوٹ بولے، کوئی اس کو گرفتار کرنے نہیں جا رہا، کوئی گاؤں کا آدمی اس کے خلاف نہیں ہو رہا. کہ یہ پوچھے گاؤں کے لوگ تو بڑے عزت والے ہوتے، یہ پوچھے شوہر کی تنگی تصویر تو نے کیسے جاری کی. محترم ایک مہینہ گزر گیا، میرا پہلا رمضان جو کہ میں نے اس دفعہ ٹی وی پہ بھی نہیں کیا تھا، شاید اللہ نے موقع دیا تھا، میں اپنی بیوی کے ساتھ رمضان، میرا پہلا رمضان گزر گیا یہ نہیں آئی، میری عید گزر گئی یہ نہیں آئی. اور عید اور رمضان کی مجمع سے پورے گھر والوں کے ساتھ مل کر شاپنگ یہ 19 لاکھ روپے ہو سکتی ہے. یہ مجھے 20 لاکھ کا جہیز دیں؟ جہیز تو میں لیتا ہی نہیں ہوں، لالچ بھیجتا ہوں میں جہیز پر. آج بینک کی ایک ایک رسید موجود ہے، میں آن لائن ٹرانسفر کرتا ہوں، جاہل آدمی نہیں ہوں میں. یہ سمجھتا ہوں آن لائن ٹرانسفر کی کوئی رسید نہیں ہوتی، رسید ہوتی ہے. پورا بینک اسٹیٹمنٹ ایس بی ایل کا موجود ہے، میں نے کتنے پیسے بھیجے. حقائق سارے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے، اس کے علاوہ کوئی حقیقت نہیں. اور حقیقت آخری یہ تھی کہ میں نے انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر پر کہہ دیا کہ میں اس کو معاف کرتا ہوں. میرے گھر کے، میرے قلب کے دروازے آج بھی کھلے، وہ سب سے آ جائیں، میں اس کو ہاتھ تک یہ لگاؤں گا کہ اس کو یہ کہے کہ مجھے تکلیف پہنچے، میں سوال تک نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ جب گناہ پر معاف کر دیتا ہے تو میں بھی معاف کرتا ہوں تمہیں. رات بھر کل میری کچھ بیٹیاں گزری، ایک صاحب خواب میں تشریف لائے، میں ان کا نام آپ کے سامنے لینا نہیں چاہتا. انہوں نے کہا کہ چھوڑ دو اس پاکستان کو. تو بس میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ میں بہت جلد پاکستان سے ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں، آپ لوگوں سے میری جان چھوٹ جائے گی. پھر نہ آپ کو کوئی میم بنانے والا ملے گا، جتنا میم بنایا وہاں سے سارے میمرز کو کبھی برا لگے ہنستا رہے، اس کا مذاق اڑانے جس کا مذاق اڑانے چاہتے ہیں وہ آپ نہیں ملے گا. میں نے کبھی میمرز کو برا نہیں کہا، خوش رہتے ہیں وہ، خوش رہے وہ، مجھ سے مذاق کرتے ہیں میں ان سے مذاق کرتا ہوں. عامر لیاقت حسین جا رہے ہیں پاکستان سے ہمیشہ کے لیے. کہاں، کدھر؟ میں نے اپنے بچوں کو نہیں بتایا، سوچے میں اپنے بچوں کو مجھے گھر کے قابل لیا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم. میرا آخری سلام آپ سب کو.